ओके, कैंसर वालों के लिए जून का महीना कैसा गुजरने वाला है। सबसे पहले तो आपको हम देते हैं मुबारकबाद, क्योंकि इस महीने में आपकी 3 मुश्किलें आसान हो रही हैं। यानी जिस चीज़ ने आपके स्ट्रेस लेवल को 65% तक पहुंचाया हुआ था, वो अब नीचे की तरफ आके 18% पे रह जाएगा। इसका मतलब कि वो 3 प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगे। फाइनेंस, सबसे पहले अगर आप लोगों ने कहीं से कर्जा लेना है, किसी ने पैसे देने हैं, कहीं बैंक से आने हैं, तो वो चीज़ आप लोगों के लिए बड़ी आसान होने वाली है। आप लोगों को बड़ा फ़ायदा होने वाला है और ये सेकेंड वीक में आप लोगों के काम हो जाएंगे। आगाज़ महीना से ही आपके पास पैसों की आमद और रफ्त शुरू हो जाएगी। उसको सेव करना है। ओवर डोज लगा दी तो वो ठीक नहीं है आप लोगों के लिए। होता है ना, शो ऑफ के लिए आपने कोई महंगा सा बकरा जाके खरीद लिया, बैल खरीद लिया। मतलब हैरत है, लोग भी ना वायरल करने के लिए कोई भी चीज़, एक बैल इतना मतलब पला हुआ सही, इसका नाम है इमरान खान, बैल का नाम इमरान खान और इसकी कीमत है 80 लाख, कैद 80 लाख 2000 जो भी उसके कैदी नंबर 802 यार फिटे में तो यार, मतलब ढंग की बात मत करना, ढंग की बात मत करना। इंसान के बच्चे हो ही नहीं आप लोग। वो कुर्बानी जो जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दी वो फ़न नहीं है। आप यकीन करो कि टिकटॉक पे जो चीज़ें चल रही होती हैं, जहाँ पे बकरे और गाय भैंसें बिक रही हैं, वहाँ तवाइफे मुजरे कर रही हैं, वो उन भैंसों के आगे। ये किस कदर बड़ी इबादत है कुर्बान, ईद कुर्बान। वरना आज दुनिया में कोई मर्द जिंदा ना होता, हर बाप अपने बेटे को ज़िबा कर रहा होता अगर इस्माइल ज़िबा हो जाते तो। अल्लाह ताला ने एक नेमत दी है, वो ईद कुर्बान, एक हज की एक सादत है कि तुम्हारे गुनाह बख्श दिए मैंने, आप तुम्हें मुबारक है, जानवर ज़िबा करो कि तुम्हारी भलाएं टले। इतने मुजरे हो रहे हैं, आप व्लॉगिंग कर रहे हो, मैनू इतने पैसे, कहीं सदाकत टूट के और फूट के भी दिखाई नहीं दे रही है। जो अल्लाह की राह में देते, अल्लाह क्या कह रहा है कि मेरी रहमत देना है ना तो राइट हैंड से दे रहे हो, तुम्हारे लेफ्ट को भी ना खबर हो। इस तरीके से, ये नहीं है कि इन्हों इंज पीछे छुपा लो, मतलब इतनी एहतियात से देना। और आंखें डाल के किसी की आंखों में मत देना कि तुम्हें कहीं तकब्बुर गुरूर ना आ जाए। और इधर बकरे तो बैल थे, क्या दी 804 माँ दिया 20। और अब क्या है कैंसर वालों, आप लोगों की जिंदगी में जो 2 चीजें बड़ी अहम होने वाली है ना, वो है आपका फेम बढ़ता हुआ, आसमान की बुलंदियों को जाता हुआ, और आपके एनिमीज का आपकी तरफ आना। वो नजरबद का हो, जादू का हो, कुछ भी का हो। यानी आप जितना ऊपर जाते जाओगे, आपकी टांगें खींचने वालों की तादाद उतनी ही ज्यादा होती जाएगी। 3rd वीक से आपको बहुत चुकन्ना होना पड़ेगा। अचानक बैठे बैठे कहीं खून के छींटे अगर महसूस होते हैं, बॉडी पे इचिंग होती है, आपके पाँव वाँव शल होते हुए आपको फील होते, तो ये समझना ब्लू मैजिक कैटेगरी 19 एक्टिव हुई है। क्योंकि इस महीने प्लैनेट के हिसाब से मरकरी को हिट करने वाले सितारे सिर्फ आपके दरमियान रंजिशें, हेल्थ के इश्यूज, आपकी सारी रानाइयाँ सल्व करने वाले यही चीज़ें हो सकती हैं। बाकी आपको कोई चीज़ पीछे नहीं करेगी। इसलिए थोड़ा सा मतलब अंडर कवर रह के ही काम करना, बहुत कम लोगों से मिलना जुलना ही रखना। और दूसरा, ख़ास तौर पे अगर आप लोग स्मोकर हो, आप लोग सिगरेट वगैरह लेते हो, टबैको लेते हो, तो किसी की सिगरेट इस्तेमाल करने की कोशिश मत करना, चाहे वो कितना ही करीबी बंदा दोस्त क्यों ना हो। अगर आपको लग रहा है कि इसको कोई बेनिफिट है या रिश्तेदार या कुछ भी है, ये याद रखना। तकवीत मिलेगी आपको इबादतों से, ख्वाब के ज़रिए अल्लाह ताला आपकी बहुत मदद कर देगा। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो आपको राह हमवार कर देगा। आप लोगों के लिए एक बेस्ट मोमेंट है जिसमें आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी को नए तरीके से शेप देना है, वो आपके सामने आ जाएगा। क्योंकि कठिन रास्ते अब ख़त्म हो रहे हैं। ये समझ लो कि ये जून का महीना, इस दिसंबर तक आपकी ये पूरी गेम एक जगह पे चेंज होगी। यानी यहाँ पे आपने बहुत शोहरतें, पैसा, जहाँ भी जिस भी इदारे में काम कर रहे हो वहाँ कमा लिया, और आप जंप करके आप ओन बिजनेस ओनर बनना शुरू हो जाओगे। आपके अपने बिजनेसेस के स्टार्ट होने के ये 6 महीने बड़े अहम हैं। इसमें संग बुनियाद रख सकते हो, बाकी आगे भाग लगाने वाला तो वो है। बहुत सारी चीज़ों के इंकशाफ होने लगेंगे आप पे, जो आपको चौंका देगी कि ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ। बहुत सारे जो रिश्ते हैं वो भी खटाई में पड़ सकते हैं। जिनकी शादी की तारीखें तय होने वाली हैं, जो रिश्ते हो रहे हैं, वो इस पूरे महीने में पीछे पीछे जा भी रहे हैं, लेकिन वो मिसमैच सिचुएशन है जो कि आपको बहुत पीछे लेकर जाएगी। रोमांटिक रहने वाले हो, कोई नई बात तो है नहीं भाई साहब। आप रोमांटिक हो, आप रोमांटिक थे, आप रोमांटिक रहोगे।
مطلب اگر یہ بات میں مریم نواز کو بھی بتاؤں گا نا تو یہ کہیں گے کہ جو بچے پیدا ہو رہے ہیں ہماری حکومت ان کو دودھ پرووائڈ کرے گی، لیپ ٹاپ، بائکیاں، اسکوٹیاں دے گی، لیکن سرطان والوں کو عقل نہیں دے سکتی، کیونکہ آپ ہمیشہ وہاں محبت کرتے ہو جہاں لوگ آپ سے بینیفٹ لیتے ہیں. آپ ہمیشہ وہاں انویسٹ کرتے ہو اپنی فیلنگز کو جہاں لوگ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. یہ ٹوٹے ہوئے دل پہ کب تک سنی پلاس لگاتے رہو گے میرے دوست؟ ٹھیک ہے، سسٹم ہی ایسا ہے. جب سسٹم ایسا ہے تو پھر ہم کیا سپورٹ کریں آپ کو؟ آپ کی زندگی میں تو ویسے ہی بڑی کٹھن چیزیں چل رہی ہیں، آسانیاں بھی ہیں باس. آسانیاں کہاں ہیں آپ کی زندگی میں؟ جہاں پہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو فائدے ہونا شروع ہوں گے ڈفرینٹ پوائنٹ کی انویسٹمنٹ. ایک ہی جگہ پہ ساری انویسٹمنٹ نہیں کر لینی آپ نے، ڈفرینٹ چیزوں کی انویسٹمنٹ جو ہے اس میں آپ کو ہم کہیں گے کہ ہاں میچ کروا، ہو جا. کچھ دن بہت خوش رہا تھا میں، اب اسی خوشی کا قرض اتار رہا ہوں میں. یہ جو ٹیمپریری خوشیاں ہیں نا، جو آپ کی محبت کی ہیں، کام کی ہیں، ان چیزوں سے آپ کوشش کرو کہ دور رہو. لازم نہیں حیات میں ہے احباب کا ہجوم، مل جائے وفادار تو ایک شخص بہت ہے. لازم نہیں حیات میں، اس کا مطلب ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ زندگی میں احباب کا ہجوم، بہت سارے لوگوں کا ہجوم ہو تو وہی وفادار ہے. مل جائے وفادار تو ایک شخص بہت ہے. اب آپ کی زندگی میں وہ وفادار شخص ہٹ کرنے والا، جن کی شادیاں نہیں ہوئی، جنہ دی ہو گئی ہیں، وہ خوش نہ ہون. مطلب بس زیادہ بات نہیں چیف صاحب. تو بھروسہ سانسوں کا نہیں ہوتا اور ہم انسانوں کا کر کے بیٹھے ہوتے ہیں. تو آپ لوگوں پہ جو ایک بھروسے والا ایک بوجھ ہے نا کہ ٹرسٹ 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 ٹرسٹ، اسی لیے لائف میں سلیکٹیو لوگ اللہ تعالیٰ آپ کو دے رہا ہوتا ہے. کسی تھراپسٹ سے رابطہ کرنا چاہیں، وہ لوگ جو کافی عرصے سے ڈپریشن کے اس میں جا رہے ہیں تو آپ کر سکتے ہو. علاج معالجے کے لیے بہت اچھا ہے. جو بھی لوگ ایئر فال کا شکار ہیں ان لوگوں کے لیے امپروومنٹ 12.2% تک ہے. ونڈرفل. وائٹامن ای کی کمی ہے. کس چیز کی کمی ہے بھائی صاحب؟ وائٹامن ویسے تو حیاتی کمی ہے دنیا، لیکن یہاں پہ آپ جو ہمارے پیارے ہیں ان کو وائٹامن ای کی کمی. اچھا جی، یہاں پہ ایک کوئی بھی نزدیکی رشتہ آپ لوگوں کو کسی مشکل میں ڈال سکتا ہے، تو آپ دوسروں کے پنگوں میں کوشش کیجیے گا انوالو نہ ہو. اگر کوئی زبردستی گھسیٹنے کی کوشش کر رہا ہے تو اپنی دانش مندانہ بدھی کا استعمال کرتے ہوئے آپ کہہ دیجیے گا امی گھر پہ اکیلی ہیں، جانا ہے، میں آپ کو ملتا ہوں تھوڑی دیر میں. بس یہ کہہ کے نکل جانا، پھر کنے ملنا. یہی تو ہے دنیا کا دستور. تو کوئی ایسی باتیں دل کی کھول کے کسی کے سامنے مت بیٹھ جانا، ہو سکتا ہے کہ وہ اس کو کیپچر کر لے. کوئی سنگین قسم کے میسج اور رنگین قسم کی ویڈیوز کسی کو بھیجنے کی کوشش بھی مت کرنا، ورنہ یہ آپ کی شہرت میں غیر معمولی اضافہ کریں گے. پھر آپ بھی ان ٹک ٹاکرز کی طرح کہو گے ہمیں تو پتہ ہی نہیں، اللہ دی قسمیں اے آئی نے بنائی. او اے آئی فٹے مت وڈا، اے کون آئی؟ او تو آئی، اور تو بڑائی، ہوں تو کہہ رہی ہے اے آئی. تو آپ لوگ تھوڑا خلوت میں سوچا کرو کہ یہ اشلیل قسم کی چیزیں آگے پیچھے فارورڈ کرنے سے آپ لوگوں کو بدنامی کے دھبے پڑ رہے ہیں. بہت بات یہ ہے کہ بہت ڈپریشن ہے، بہت سٹریس ہے. اس میں ہم تو نہیں چاہ سکتے کہ بڑی تلخ گفتگو آپ پہ، بہت زیادہ تھکاوٹ طاری رہنے والی ہو، بندہ ویسے ہی مر جائے نہ دے ستارے سے دیکھیے کیوں. تو تھوڑا سا مسکرانے کی ناکام کوشش کیا کرو. آپ لوگوں کے لیے ٹریول جو اپ ڈیٹ ہے وہ بہت زیادہ انرجی والی ہے. مائگریشن کر رہے ہو، کسی اور ملک میں انویسٹ کر رہے ہو، شفٹ ہو رہے ہو، سفر کر رہے ہو، یہ آپ کے پورے سول میں، تن بدن میں بہت زیادہ سکون کی بجلیاں بھر دے گا. اور دشمنیاں کہیں کہیں ختم ہوتی ہوئی بھی دکھائی دے رہی ہیں. ہماری بہت ساری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں، لیکن اس طرح سے نہ جانا. ابھی آپ لوگوں کو بتانا ہے کہ آپ کے مہینے میں کون کون سی چیز ہے جو آپ لوگوں کے لیے گولڈن ہے. دن دن سامنے دیکھو، مجھے نہ دیکھو. یہ وہ تاریخیں ہیں جس پہ آپ کوئی بھی کام کر سکتے ہو. گولڈن ڈیٹس ہیں یہ سرطان والوں کے لیے ہے، جو کہ بہت اچھی ہے. اوکے سرطان والوں، آپ لوگوں کے لیے جو پرسنٹیج آف لو ہے وہ 51% ہے. آپ لوگوں کے لیے اینگر جو ہے وہ ہے 43. آئے مر گئے اتنا اینگر، یہ تو بہت زیادہ 87%. واو. اور یہاں پہ ہے منی 44%.
88 ہے ہماری ہیلتھ. اچھا جی, روحانیت 13%, تھوڑا سا اضافہ کر دو, تھوڑا فوکس کر لو تو اچھا ہے. اسٹڈی اینڈ ایجوکیشن ہے آپ کی 57, اور آپ لوگوں کی لک قسمت آپ کا ساتھ دے رہی ہے 49%, جو کہ بہت اچھی ہے. اور کینسیرین یا باطن ہو یا مقدم ہو, یہ دونوں تسمیہ ہیں. وظیفہ آف دا منتھ, کھیر صدقے میں دے سکتے ہو کبھی بھی کسی بھی دن. فش فوڈ یعنی پانی کے جانوروں کو کچھ دینا چاہو تو دے سکتے ہو. کوکنگ آئل, مکھن, گھی, بٹر کسی بھی غریب کو دینا چاہو دے سکتے ہو. اور کیش دینا چاہو تب بھی دے سکتے ہو. کلر آف دا منتھ ہے سی گرین, ڈارک بلو اینڈ وائٹ. یہ پہنو گے تو بہت اچھا ہو جائے گا.